हालेलुया, खुश हैं? आमीन आमीन। कौन से दिन चल रहे हैं आजकल? कितने लोग रोजे रखते हैं? कितने लोग रोजे रखते हैं? आमीन। रोजे रखना बड़ी अच्छी बात है। जब रोजा रखते हैं तो फिर बहुत सारी बुराइयों से बच जाते हैं। आमीन। आज का जो टॉपिक है ना वो है तसव्वुरे रोजा। क्या टॉपिक है? तसव्वुर का मतलब समझते हैं? इंग्लिश में क्या होता है? इमेजिन करना। इमेजिन करना किसी इंसान की सूरत हम इमेजिन करते हैं। खास तौर पे जो बेटियां हैं वो इमेजिन करती मेरा दूल्हा ऐसा हो, घोड़े पे सवार, उसके पास गाड़ी हो, बड़ा बंगला हो। इमेजिन करते हैं ना, ऐसे करते हैं कि बड़ा खूबसूरत हो, मेरे साथ चल रहा हो तो लोग कहेंगे वाह कैसी खूबसूरत जोड़ी है। ऐसे ही है ना। और लड़के भी इस तरह ही हैं, वो भी इस तरह के, मेरी दुल्हन बड़ी स्मार्ट खूबसूरत हो, जब वो मेरे साथ चले तो बड़ी खूबसूरत नजर आए। हमें बातों का आगे लड़ाई हो जाए। ऐसे ही है ना, इमेजिन करते हैं। लेकिन हमारी इमेजिनेशन क्या है? हमारा दूल्हा कैसा है? बहुत खूबसूरत है। हमारा दूल्हा ऐसा है कि उस जैसा कोई कंपैरेटिवली है ही नहीं। वो घोड़े के रथ पे सवार होके, और उसका रथ पता कैसा है? आग वाला रथ है जिसके नजदीक को फटक भी नहीं सकता, और वही जाएगा जो रूस से ममूर होगा। उसी रथ में वो बैठेगा जो रूस से ममूर होगा। आमीन। हमारा दूल्हा ऐसा है। और अब जब आएगा ना, अपनी दुल्हन को लेने भी आएगा। क्या दुल्हन तैयार है? दुल्हन तैयार है? आमीन। दुल्हन तैयार होगी तो दूल्हा आएगा, और दूल्हा घोड़े पे सवार होकर आएगा और अपनी दुल्हन को लेने निकलेगा। हम सब उसकी दुल्हनें हैं। हम सब उसके जो है, हम सब उसकी रात को तक रहे हैं कि कब हमारा दूल्हा है और कब वो हमें अपने साथ लेकर जाए। हमारा तसव्वुर जो है वो ऐसा होना चाहिए। हमारा तसव्वुर अपने दूल्हे की तरफ होना चाहिए कि हमारा दूल्हा जो है वो सबसे खूबसूरत है। आमीन। सो आइए कलाम मुकद्दस में से देखते हैं। मेरे साथ निकालिएगा लूका रसूल की इंजील, उसका 4 बाब और उसकी 12 में है। कलाम खुदा में ये बात लिखी है। लूका रसूल की इंजील उसका 4 बाब और उसकी 12 में है। कलाम मुकद्दस में से मैं आपके लिए तिलावत करूंगा। इसमें लिखा है, यीशु ने जवाब में उससे कहा, फरमाया गया है कि तू खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश न कर। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुनने पर खुदावंद की बरकत हो। सब लोग तशरीफ रखें, सब लोग बैठ जाइए। हालेलुया। सब खुश हैं? आमीन। अच्छा, रोजा जो है इब्रानी में इसके जो लफ्ज है ना वो है सोम। इब्रानी में इसको सोम कहते हैं, और यूनानी में इसको इंतापासु कहते हैं। और इसके लफ्जी मायने है जान को दुख देना। इसके लफ्जी मायने है जान को दुख देना। यानी कि जब हम रोजा रखते हैं तो अपनी जान को क्या करते हैं? दुख देते हैं। और 40 रोजों का जो तारीख है, हम पहले भी खुदा के कलाम मुकद्दस में ये सुन चुके हैं। तमाम बहुत सारे कदम यहाँ पे आके बताया गया कि बहुत सारे रोजे के हवाले दिए गए, बहुत सारे रोजों के हवाला से कलाम सुनाया गया। और जो 40 रोजों का जो तसव्वुर किया जाता है, जो 40 रोजों का आगाज हम देखते हैं कि ये किस तरह हुआ। तो
ہیپولیٹس شخص تھا، اور اس شخص نے جو ہے روزوں کا جو ہے وہ آغاز کیا، اور اس نے جو پہلا روزہ رکھا تھا نا وہ بدھ کے دن رکھا تھا. پہلا روزہ بدھ کو رکھا، اور بدھ سے پھر یہ راکھ کا بدھ بن گیا. پرانے عہد نامہ میں جاتے ہیں، راکھ جو ہے پہلے بچھاتے تھے، اپنے سروں میں ڈالتے تھے، اور لوگ بیٹھتے تھے اور ٹاٹ اڑتے تھے تاکہ لوگ جانے کہ یہ بندہ روزہ دار ہے. لوگ ہی جانتے تھے. اور اس شخص نے 170 کا مطلب ہے مسیح کے بعد 170 سے لے کے 236 تک جو ہے یہ رہا. اور ہیپاٹولس جو ہے یہ دوسری صدی کا مسیح منصف ہے، اور اس نے جو ہے یہ روم کا تھا، یونانی تھا، اور یہ جو پوپ کا مخالف سب سے پہلا یہی تھا، لیکن یہ ایلڈر بھی تھا اور یہ خدا کے ساتھ چلتا تھا. اس نے جو ہے روزے رکھے، اور روزے رکھنے کے بعد اس نے جو ہے ایک پلاننگ کی کہ اب روزوں کے درمیان ہم جب روزے رکھتے ہیں تو کیونکہ مسیح جو ہے وہ پام سنڈے بھی منایا گیا اس وقت، اور گڈ فرائیڈے بھی آیا، پاس اوور بھی ہوا، یعنی کہ پاؤں دھونے کی رسم تھی، مسیح نے آخری فصح بھی کھائی، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ سارا کچھ ہے. اس نے کہا کہ یہ سارا کچھ ہے یہ روزوں کے درمیان ہونا چاہیے. تو پھر اس کو ایک شیڈول دیا گیا، اور اس نے پراپر پیریڈ کو جو ہے وہ شیڈول میں لاتا گیا، اور یہ ساتھ ساتھ جو ہے یہ چلتے گئے. اور پھر اس کے بعد اس کو جو ہے ایک وقت آیا کہ یہ پورا پراپر شیڈول دے دیا گیا، اور آج تک وہی شیڈول جو ہے وہ ہم تک آتا ہے. آمین. اب بائبل مقدس کے مطابق دو قسم کے روزے ہوتے ہیں. ایک ہمارے پاس ہم روزہ رکھتے ہیں مکمل روزہ، اور ایک رکھتے ہیں جزوی روزہ. اب مکمل روزہ کیا ہے؟ مکمل روزہ ہے کہ اس میں ہم کھانے پینے سے مکمل طور پر پرہیز کرتے ہیں، کچھ نہیں کھاتے پیتے. اور جب کچھ کھاتے پیتے نہیں ہے تو یہ ہمارا مکمل روزہ ہوتا ہے، اور اس میں ممانت ہے کہ ہم نے کچھ بھی کھانا پینا نہیں ہے. اور اب دیکھتے ہیں کہ خدا نے بنی اسرائیل قوم کو ایک روزہ دیا تھا، اور کہا گیا تھا کہ سال میں آپ لوگوں نے ایک ہی روزہ رکھنا ہے. آمین. یہ خدا نے دیا تھا، اور باقی جو روزے ہیں یہ ہم نے خود سے رکھے ہیں اپنی مرضی سے. خدا نے صرف ایک ہی روزہ دیا تھا، سال میں ایک روزہ. اور وہ روزہ کب دیا تھا؟ جب بنی اسرائیل قوم ان کے مصر میں غلام تھی، اور جب وہاں سے غلامی کے گھر سے نکلنے کو تھی اس وقت بتایا گیا کہ آپ نے اس مہینے کی اس تاریخ کو جو ہے آپ لوگوں نے روزہ رکھنا ہے اور اپنی جانوں کو دکھ دینا ہے. آمین. تو اس میں پھر یہ بھی بتایا گیا کہ تیرے ملک میں کوئی دیسی ہو یا پردیسی ہو یا کوئی بھی ہو تیرے ساتھ بود و باش کرتا ہو، وہ سب کے سب اپنی جانوں کو کیا کریں؟ دکھ دیں، اور اس دن روزہ رکھا جائے. اور وہ جو دن تھا اس میں بتایا گیا کہ یہ جو روزہ ہے اس میں کاہن جو تھا وہ اس میں قربانی کرتا تھا. بنی اسرائیل قوم کے لیے اس وقت قربانی کی جاتی تھی، اور یہ کفارے کی قربانی ہوتی تھی، یہ گناہوں کے کفارہ کی قربانی دی جاتی تھی. اور پھر یہی جو ہے یہ سلسلہ چلتا رہا، اور یہ سلسلہ چلتے چلتے مسیح تک پہنچ گیا. اور آج ہم جو ایسٹر مناتے ہیں، آج ہم جو گڈ فرائیڈے مناتے ہیں، یہ وہی دور ہے، یہ وہی وقت ہے کہ مسیح یسوع نے ہمارے گناہوں کا کفارہ دیا. اس وقت کائن قربانی دیتے تھے، اور بعد میں آ کر مسیح نے ہمارے گناہوں کی قربانی دی، اپنا خون بہایا، اور ہم گناہوں سے آزاد ہو گئے. اور آج ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم مسیحی ہیں. ہلیلویا. آپ کی سمجھ آ رہی ہے؟ اب جو روزہ ہے، روزہ جو ہے یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ساؤل نے بھی روزہ رکھا.
साउल ने रोजा रखा जब वो मसीह को दमिश्क की राह पर मिला। क्या साउल ने सोचा था कि मैं रोजा रखूं, या साउल ने ये प्लान किया था कि मैं रोजा रखूं? आज हम 40 दिन के रोजे आते हैं, हम प्लान करते हैं कि जी 40 रोजे आ रहे हैं और हमें रोजे रखने हैं, मैंने 40 रोजे रखने हैं, मैंने 20 रोजे रखने हैं, मैंने इतने रोजे रखने हैं, ये मेरा मकसद है, मैं रोजा रखूंगा या रखूंगी। ऐसे ही है, प्लान करते कि नहीं करते? हेलो हेलो हालेलुया हालेलुया, जाग रहे हैं ना? अगर किसी को नींद आ रही तो पानी पी ले। हालेलुया। रोजा जो है यहां पर बताया गया कि जो पौलुस था, जो साउल था, उसने प्लान नहीं किया था, लेकिन जब उसका यीशु के साथ इनकाउंटर हुआ तो फिर उसको बताया गया कि अब तुझे मेरी खातिर कितने दुख सहने होंगे। और बताया गया कि वो 3 दिन और 3 रात भूखा रहा, उसने ना कुछ खाया ना कुछ पिया, और उसके बाद उसकी आंखों के आगे जो छिलके आ गए थे, जो उसकी आंखों के आगे जो अंधेरा छा गया था, फिर हनन्याह नाम एक शख्स आया और उसने आकर दुआ की और वो आंखों के छिलके उतर गए और वो फिर बीना हो गया, और उसने फिर यीशु मसीह के नाम का बपतिस्मा लिया और फिर उसने खिदमत शुरू कर दी। मगर उसने प्लान नहीं किया था कि मैं रोजा रखूं, लेकिन रोजा उसका चल पड़ा, रोजा उसे रखा, और जब रोजा रखा है तो फिर खुदा ने उसको उससे बड़े बड़े काम भी दिए हैं। अब यहाँ पर हमें कुछ ये बात नजर आती है कि जब हम खिदमत को स्टार्ट करते हैं, जब भी हम अपनी खिदमत का आगाज करते हैं, जब भी हम खुदा के साथ चलना चाहते हैं, तो सबसे पहले हमें क्या काम करना है? रोजा रखना है। हम बहुत मरतबा होता है कि हम खिदमत का आगाज तो कर देते हैं, रोजा नहीं रखते, दुआ में भी नहीं होते, इसलिए हम अपनी खिदमत को मुकम्मल तौर पर कर नहीं सकते। हम रास्ते में ही इस चीजों को छोड़ जाते हैं, हम रास्ते में ही जो है ये काम स्टॉप कर देते हैं और हम और राहों पर चल पड़ते हैं। लेकिन मेरे चीजों, जब हम रोजे और दुआ के साथ काम शुरू करते हैं तो फिर हमारी खिदमत स्टॉप नहीं होती, फिर हम आगे आगे बढ़ते जाते हैं और खुदा में और ज्यादा मजबूत होते जाते हैं। अब यहां पर देखते हैं कि जरूरत थी रोजे की। मलकास्तर ने जब रोजा रखा, मलकास्तर ने जो रोजा रखा, वो अनाउंस किया गया कि आप लोगों ने रोजा रखना है, फिर अपनी कौम को हम आजाद करा सकते। ये प्लानिंग थी। रोजा एक प्लान के बगैर होता और एक प्लानिंग के साथ होता है। अब ये रोजा प्लानिंग के साथ था। आमीन। ये रोजा किस लिए रखा गया? कि वो अपनी कौम को आजाद कराए। मलकास्तर ने जो है अनाउंस किया कि जाके मेरी कौम को बताओ कि वो 3 दिन रोजा रखें और मैं भी उनके साथ रोजा रखूंगी। हालेलुया। और रोजा रख के बादशाह के पास जाऊंगी। हुण इत्थे पता की हुंदा है, आजकल का दौर की है, पादरी कह देंगे ने रोजा रखो पर आप नहीं रखते। पादरी कह देते ने रोजा रखो पर आप नहीं रखते। ऐसा है कि नहीं है? तो जब आप कलीसिया के साथ रोजा नहीं रखेंगे, जब हम खुदा के लोगों के साथ रोजा नहीं रखेंगे, तो काम कैसे होगा? कलीसिया का काम कैसे होगा? कलीसिया को बरकत कैसे मिलेगी? मलकास्तर ने जब कहा कि रोजा रखना है, तो उसने खुद भी उनके साथ रोजा रखा। और फिर क्या हुआ? कौम आजाद हुई कि नहीं हुई? काम हुआ कि नहीं हुआ? अगर लीडर रोजा नहीं रखेगा, दुआ नहीं करेगा, तो जो आवाम है वो कैसे मुत्फिक होगी, वो कैसे उसके पीछे चलेगी? यही काम है सबसे बड़ा कि लीडर कुर्बानी देगा तो फिर बड़े बड़े काम होंगे। लीडर कुर्बानी देने से भागते हैं, लेकिन आवाम जो है वो बहुत दलेर है। आवाम दलेर है, लेकिन लीडर भागते हैं। आजकल के दौर के जो लीडर हैं वो भागते हैं, वो रोजा नहीं रखते, दुआ नहीं करते, वो घुटने नहीं टेकते, वो सिजदा नहीं करते, वो खुदा के आगे झुकते नहीं है, टाइम नहीं देते, क्योंकि लीडरों को क्या है? चंदों की फिक्र है। विजिट कर लें, इधर उधर भाग जाएं, पैसे कमा लें, लोगों के घर जाएं, पैसा इकट्ठा कर लें,
रोज़ा फिर भी रखा जाएगा। यसु ने रोज़ा रख लिया, मैंने रखने की जरूरत है। लीडर ये सोचते हैं, मगर जब लीडर रोज़ा रखेगा तो यकीनन बड़े बड़े काम होंगे। आमीन। अब मुकद्दस मूसा ने जब रोज़ा रखा है तो उसने भी कोई प्लानिंग नहीं की थी कि मैंने रोज़ा रखना है या मैंने रोज़ा रख के ही जाना है। वहां पर जब वो खुदा के हुजूर पहुंचा है तो कलाम मुकद्दस में एक बात लिखी गई है कि जब लोग खुदा के पास जाएंगे तो वहां पे ना भूख है, ना प्यास है, ना अंधेरा है और ना ही किसी किस्म का दुख और परेशानी है। आमीन। जब मूसा खुदा के पास पहुंचा है तो उसे ये ख्याल ही नहीं आया, तसव्वुर ही नहीं आया कि मैं भूखा हूं। उसका ज़हन भी नहीं था कि मैंने तो रोटी नहीं खानी है 3 टाइम या शायद 4 टाइम। कुछ लोग 4 टाइम भी खाते मेरे जैसे। मैं 4-5 बार तो रोटी खाता हूँ दिन में। आप कितनी बार खाते हैं? टीका कहती 2 दफा। सेहत ले लो, सामने खड़ी हो गए आप एक लो नहीं सामने आओ, ये देख लें जब 2 दफा रोटी खाएगी तो जाहिर फिर सेहत ऐसी होगी। तो जो साढ़े वर्गे 4-5 बजे रोटी खाने की सेहत ले लो फिर। आमीन। लेकिन मूसा के ज़हन में ये बात नहीं है कि मैंने खाना खाना है, क्योंकि वो खुदा के हुजूरी में था और जो खुदा के हुजूरी में आ जाते हैं उसे ना भूख लगती है ना प्यास लगती है। जब आप रोज़ा रखते हैं तो कभी आपका तसव्वुर जाता है कि मैंने रोटी खानी है। जो सही रोज़ा रख रहे होते हैं, जिनका प्रॉपर ख्याल होता है कि मैंने रोज़ा रखना और खुदा के हुजूर ठहरना है, उसका ध्यान सिर्फ ये होता है कि मैंने दुआ करनी है और बस मैंने खुदा के हुजूर रहना है, मैंने कलाम पढ़ना है। तो उसको भूख की तरफ उसका ध्यान जाते ही नहीं है। आमीन। इसी तरह मूसा भी जब खुदा के हुजूर पहुंचा ना, जब वो सिले लेने के लिए गया, जब वो 10 काम लेने के लिए गया है, तो उसके तसव्वुर में नहीं था कि मैंने खाना खाना है। उसको सिर्फ यही था कि मैं खुदा के पास आया हूँ और मैंने अपनी कौम के लिए जो है वो खुदा के अहकाम लेकर जाने हैं। आमीन। फिर इसके बाद एलिया का रोजा भी हम देखते हैं। एलिया ने सोचा था कि मैंने रोजा रख लिया। कोई बता सकते हैं? एलिया ने भी सोचा था कि मैंने रोजा रखना, लेकिन 40 दिन 40 रात वो दौड़ लगाता गया। ये रोजा उस वक्त उसने रखा जब 450 एजबल के पुजारी जो थे उसके पास जो काम करते थे, जो मंदिर के पुजारी थे, जब उनको कत्ल किया तो 450 पुजारी थे जिनको कत्ल करके वो भागा था। और वो कहता है कि खुदावंद मैं इसलिए वहां से दौड़ आया कि वो मुझे मार ना दे, मुझे कत्ल ना कर दे। कहता अगर मैं तेरे हाथों से 450 को कत्ल करवा सकता तो मैं तेरी जान नहीं बचा सकता था। कहता खुदावंद शायद हो सकता है वो मुझे मार देते। खुदा जो है ऐसे काम भी करवाता है तो खुदा अपने लोगों की हिफाजत भी करता है। आमीन। प्रोटेक्शन भी देता है। लेकिन जब वो 40 दिन 40 रात उसने दौड़ लगाई तो जब भागा जा रहा है तो उसके बाद फिर खुदा उसके सामने आया, और जब खुदा उसके सामने आया तो वो एकदम से खुदा को देख नहीं सका और अपना चेहरा जो है वो चादर के साथ छुपा लिया, क्योंकि वो खुदा को देख नहीं सकता था। तो मेरे चीजों, हम प्लानिंग नहीं करते कई दफा, लेकिन रोजा रख लेते हैं। लेकिन खुदावंद का कलाम मुकद्दस हमें ये फरमाता है कि जब तू रोजा रखे, वक्त का तायन हम खुद करते हैं, वक्त को मुकर्रर हम खुद करते हैं। और खुदावंद यीशु मसीह ने तो रोजा इतना आसान कर दिया कि आप जब मर्जी वक्त को मुकर्रर कर सकते हैं और जितना वक्त आप खुदा को दे सकते हैं उतना ही वक्त आप खुदा को बता दें कि मैंने इतने टाइम के लिए रोजा रखना है। लेकिन हम लोग यही कहते हैं नहीं, रोजा साहब को रखे नहीं, साहब को तो भुख बर्दाश्त नहीं होती। एक बात मैं अक्सर कहता होता हूँ, मुंगरे तोड़ने में बड़ा टाइम होता है, बीबियां बोलो तो बंदियां बोलो, मुंगरे तोड़ने का बहुत टाइम होता है। मुंगरे समझते हैं? 4 बीबियां इकट्ठी हो जाए, मुंगरे खूब तोड़ दिया ने, खूब एक दूसरे की बुराई, एक दूसरे की चुगली, एक दूसरे की इधर उधर गल्ला, बहुत टाइम होता है। और टाइम तो पता नहीं चलता 4 घंटे लंघ गए, 5 घंटे लंघ गए, वो बद बद चलता मैं तो हांडी पकानी सी, मेरा तो बंदा आने वाला है, आगे मेरा लड़ेगा। ऐसा होता है ना।
منگرے توڑنے کے لیے ٹائم ہے. بندیاں کول بھی انجی ہے, بندیاں دے کول بھی اس طرح گل ہے. صرف بیبیاں اسی لوگ کی بیبیاں ٹارگیٹ بنایا تھا, بیبیاں انج کرتے ہیں. بندے بھی انج کرتے تو کلو جاتے جتنے کتے بہ جاتے کیرم بورڈ کھیلنا لگ پہ بس پورا دن کھیلتے ہیں. لوڈو کھیلنا لگے تو پورا دن لوڈو ہی کھیلتے ہیں. تاش سے بہ جاتے تو پورا پورا دن تاش سے ہی لنگ جاتا ہے. جو اس طرح ٹائم نہ ملے تو موبائل ہی کھیلنا شروع کر دینا ہے. آج کل یہ بھی ٹرینڈ بنا ہے, موبائل پہ کھیلنا شروع کر دیتے ہیں. یعنی کہ ہر بندہ جو ہے, ہر بندہ پہلے تو اسی بیبیاں کے اندر منگرا توڑ دینا, اسے بندے ہی بیٹھ کے توڑ دینا. مگر کیا ہم یہ امیجن کرتے ہیں کہ ہم نے روزہ رکھنا ہے اور خدا کے دعا میں ٹھہرنا ہے؟ جب یہ چیز آ جائے گی نا, یقین جانے کہ کبھی بھی پرابلم نہیں آئے گی. اب جزوی روزہ کیا ہے؟ جزوی روزے کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہم اس میں اپنے لذیذ کھانوں کو چھوڑ دیتے ہیں. کچھ کہہ دیتے ہیں کہ میں نے, کچھ لوگ کہتے ہیں میں 40 دن تک گوشت نہیں کھانا, کسی قسم کا گوشت, مرغی ہوئے, مچھلی ہوئے, بڑا گوشت ہوئے, چھوٹا گوشت ہوئے, جیڑا بھی مرضی گوشت ہوئے, میں نہیں کھانا. لوگ یہ سوچ لیتے ہیں 40 دن تک میں نے یہ نہیں کھانا. جزوی روزہ ہو گیا اس کا. اس نے کہہ دیا جی میں ایک ٹائم کا کھانا نہیں کھاؤں گا, جزوی روزہ ہو گیا. وہ جو ٹائم ہے میں نے دعا کو دینا ہے, جو کھانے کا ٹائم ہے وہ میں نے دعا میں ٹھہرنا ہے. اگر یہ بھی کر لیتے تو بڑی اچھی بات ہے. مگر یوحنا بپتسمہ دینے والا, اس نے بھی روزہ رکھا. وہ شہد اور ٹڈیاں کھاتا تھا, باقی اور کچھ نہیں کھاتا تھا. وہ شہد اور ٹڈیاں کھاتا تھا. ٹڈیاں ایک درخت ہے, درخت کا نام ہے, اور وہ کھاتا تھا. بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں ٹڈیاں جڑیاں ساڑھے گھر نہیں کرتی ہیں. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں شاید وہ اچھا گوشت ہے, سمجھتے ہیں. نہیں, وہ درخت تھا, درخت ٹڈی ہے. ایک درخت کا نام ٹڈی ہے, اور وہ ٹڈی کھاتا تھا اور شہد کے ساتھ کھاتا تھا, اور وہ اور چیزیں نہیں کھاتا تھا, باقی چیزیں کچھ نہیں کھاتا تھا, بس یہی کھاتا تھا. اسی طرح دانیل نے روزہ رکھا, اور دانیل نے بھی کہا, دانیل نبی نے, آپ اس کا 10 باب اور 30 کی آیت پڑھ سکتے ہیں, اس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے. اس نے 3 ہفتے تک روزہ رکھا, اور 3 ہفتوں کے اندر اس نے کوئی لذیذ کھانا نہیں کھایا, یعنی کہ گوشت نہیں کھایا, یا اور جو بھی ڈشز تھی, جو بھی اچھی ڈشیں تھی وہ اس نے نہیں کھائی. اور لکھا ہے کہ میں اس نے پی, اور سر میں تیل نہیں ڈالا. یہ ان چیزوں سے اس نے پرہیز کیا, اور کہا کہ یہ میرا روزہ ہے. 21 دن تک اس نے روزہ رکھا, اور ان چیزوں سے جو ہے اس نے انکار کیا. احبار کی کتاب اس کا 16 باب اور اس کی 29 آیت میں لکھا ہے, اور یہ تمہارے لیے ایک دائمی قانون ہو کہ 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو تم اپنی اپنی جانوں کو دکھ دینا. اب یہ جو بات ہے, یہ وہ بات ہے کہ مسیح نے, جو خدا نے, جو یہوہ ہے, جس نے یہ بات کہی کہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو اپنی اپنی جانوں کو دکھ دینا ہے, اور اس دن روزہ رکھنا ہے. یہ روزے کا دن تھا, یہ روزہ خدا نے دیا تھا, جس دن وہ روزہ رکھتے تھے, اور یہ کفارہ کا دن تھا. آمین. اس دن کوئی خواہ وہ دیسی ہو یا پردیسی ہو, جو تمہارے بیچ بود و باش رکھتا ہو, کسی طرح کا کام نہ کرے. یعنی کہ ممانت کر دی گئی کہ وہ لوگ کسی قسم کا کام نہ کریں, صرف روزہ رکھیں اور دعا کریں. آمین. سو میرے عزیزو, ہم اس بات کو دیکھتے ہیں متی رسول کی انجیل, مسیح یسوع نے بتایا, متی 6 باب اور اس کی 16ویں 17ویں اور 18ویں آیت آپ پڑھیں گے نا, تو اس میں لکھا ہے, اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی ضرورت اداس نہ بڑھاؤ. ہمارا روزہ کیسا ہونا چاہیے؟ ایسا ہونا چاہیے کہ ہمارے چہرے پہ خوشی ہو. ہمارا روزہ 1 دن کا ہو, 2 دن کا ہو, 5 دن کا ہو, 10 دن کا ہو, جتنا لمبا مرضی روزہ ہو, لیکن ہمارے چہرے پہ مسکراہٹ ہونی چاہیے. مایوس چہرہ نہیں ہونا چاہیے, اداس چہرہ نہیں ہونا چاہیے. آپ 40 روزے رکھ رہے ہیں, ریگولر رکھ رہے ہیں, آپ کا چہرہ اداس نہیں ہونا چاہیے, آپ کے چہرے پہ خوشی ہونی چاہیے. اور لکھا گیا
صورت اداس نہ بناؤ کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں. یہودی فریسی جو تھے یہ روزہ رکھتے تھے پیر اور جمعرات کو, اور اس دن ان کا کاروباری دن تھا, اور لوگ روزہ رکھتے تھے جان بوجھ کے تاکہ لوگ زیادہ آئیں گے, اور زیادہ لوگ, کیونکہ خاک ڈالی ہوتی تھی, کاٹ اوڑا ہوتا تھا, اور لوگ جانتے تھے کہ یہ روزہ دار بندہ ہے, اور لوگ اس کی واہ واہ کرتے تھے, واہ کیا بات ہے, یہ بندہ تو بڑا روزہ دار ہے, یہ بندہ تو بڑا پرہیزی ہے. لوگ اس بات کو کرتے ہیں, اپریشیٹ کرتے ہیں. وہ اپریسیشن لینے کے لیے روزہ رکھتے تھے. اس طرح ہمیں رکھنی نہ رکھنے کے لیے اس دن ضرور آتے تھے تاکہ لوگ انہوں نے واہ واہ کریں. ہم روزہ کیسا رکھتے ہیں؟ اپریسیشن کے لیے کہ یا خدا کے حضوری میں ٹھہرنے کے لیے, خدا کے حضور آنے کے لیے؟ ہم نے جب روزہ رکھنا ہے, ہم نے یہ روزہ رکھنا ہے کہ ہم خدا کے حضور آئیں. آمین آمین. سو میرے عزیزو, کلام مقدس لکھا گیا بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال. پہلے تیل نہیں لگاتے تھے, خاک ڈالتے تھے. اور منہ دھو, وہ منہ بھی نہیں دھوتے تھے, وہ جان بوجھ کے خاک لگاتے تھے تاکہ پتہ چلے کہ یہ واقعی روزہ دار ہے. تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے. کہتے ہیں کہ لوگ نہیں بلکہ تیرا باپ جڑا پوشیدگی چنا وہ جانے کہ آپ لوگوں نے روزہ رکھا ہے. ایسا روزہ ہونا چاہیے کہ خدا اس بات کو جانے کہ واقعی میرے بندے نے, میری بندی نے, میری بیٹی نے, میرے بیٹے نے روزہ رکھا ہے. ہم اس طرح کو روزہ نہیں رکھتے. اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے اس کا بدلہ دے گا. اس کا بدلہ مطلب اجر دے گا. اور اجر کیا ہوگا؟ تیرے گھر میں پریشانی نہیں ہوگی, تیرے گھر میں کوئی مصیبت نہیں ہوگی, تیرے گھر میں کوئی دکھ نہیں ہوگا, تیرے گھر میں کوئی آہ نالا نہیں ہوگا. ایسا روزہ ہونا چاہیے. اور جو تو کہے گا وہ تیرے لیے ہو جائے گا. روزہ یہ روزہ ہے کہ جب ہم خدا کے حضور ٹھہرتے ہیں تو پھر ہم ویسی برکت پاتے ہیں. روزہ رکھتے ہوئے ہمیں اپنے آپ کو پاکیزگی میں لے کے آنا ہے, اپنے آپ کو حلیمی میں لے کے آنا ہے, عاجزی میں لے کے آنا ہے, تاکہ دنیا نہیں بلکہ ہمارا خدا جانے کہ یہ بندہ بندی روزہ دار ہے. آمین. اب ایک اور چیز بڑی خوبصورت بات جو ہے وہ بھی ہم دیکھتے ہیں. لباس کے بارے میں کتنے لوگ جانتے ہیں؟ بائبل مقدس میں یہ بھی بڑی خوبصورت بات لکھی ہوئی ہے کہ لباس جو ہے وہ ہمارا کیسا ہونا چاہیے. روزے کے دوران یا چرچ میں آتے ہوئے, خدا کے گھر میں آتے وقت ہمارا لباس کیسا ہونا چاہیے. بہت سے لوگ ہیں جو سلیو لیس پہنتے ہیں, بغیر بازوؤں کے کپڑے پہن لیتے ہیں, ٹائٹس پہنے ہوتے ہیں, چرچ آ جاتے ہیں. کیا ایسے چرچ آنا چاہیے؟ خدا پاکیزگی کو پسند کرتا ہے. خدا نے ایک پراپر ایڈریس دیا تھا کہ آپ لوگوں نے اس طرح کا لباس پہننا ہے. وہ کانوں کے لیے تھا, پوری آستین یعنی کہ یہاں تک, بلکہ یہاں تک لباس ہوتا تھا, اور ٹکنے آپ کے ڈھکے ہوں. یہ لباس تھا, اس طرح کا لباس. لباس خدا کے گھر میں جب آتے ہیں تو ہم اپنے لباس کا بھی انہیں خیال رکھنا ہے کہ ہم کس طرح کا لباس پہن کے آتے ہیں. سر پہ دوپٹہ لازمی ہونا چاہیے بیٹیوں کے. اور پہلے پرانے عہد نامہ میں دیکھتے ہیں تو لوگ مرد جو تھے وہ بھی سر کو ڈھانک کے دعا کرتے تھے, لیکن پھر نئے عہد نامہ میں آ کر اس چیز کو منع کر دیا گیا. ہم نے اس بات کو جاننا ہے کہ ہم خدا کے حضور کس طرح آتے ہیں. کیا میں واقعی خدا کے حضور آتا ہوں؟ اچھا, ایک بات اور بڑی عجیب سی فیل ہوتی ہے, سارا بدن کے کپڑے نہ ٹکے ہوتے, صرف باواں گرمی لگ ہوگی. سوچنے والی بات ہے, صرف بازو کو زیادہ گرمی لگتی ہے. بازو ہم کر دیتے ہیں نا, ننگے کر دیتے ہیں,
تو کیا بازو کو زیادہ گرمی لگتی ہے، باقی جسم کو نہیں لگتی؟ یا باقی جسم پہ پسینہ نہیں آتا، بازو پہ زیادہ آتا ہے؟ لیکن خدا تو یہ چیز منع کرتا ہے کہ آپ لوگوں نے صحیح لباس پہننا ہے، پورا لباس پہننا ہے، تاکہ آپ گھر میں، خدا کے گھر میں جب آئیں تو آپ کا لباس پورا ہو اور اچھا لباس ہو، خوبصورت لباس ہو۔ خدا یہ نہیں کہتا ہے کہ آپ لباس اچھا نہ پہنیں، خوبصورت لباس پہنیں تاکہ لوگ دیکھیں کہ واقعی اس نے بڑا اچھا لباس پہنا ہے، لیکن ایسا لباس نہ پہنے کہ لوگ کہیں گے دیکھو۔ جب میں اسٹوڈنٹ تھا نا، جاب کرتا تھا، تو اسٹوڈنٹ کے بعد جاب کرنا شروع کی، تو میں بھی چاہتا تھا میرے مسل جو ہے بڑے تگڑے بنے ہوں۔ جم جوائن کر لیا، جا کے جم دے وچ پریکٹس شروع کرتی، مسل تے بنے نہیں، مسائل بڑے بن گئے سی۔ کلیاں تے آ گیا، باہر چڑھ گیا، جان کے باواں اکھیاں باواں پاڑے ٹونگ لینیاں، پایا چلے بھی بڑے مسل بنے ہیں۔ لیکن یہ کوئی بات نہیں ہے، خدا کے حضور میں جب آتے ہیں تو آپ نے ان چیزوں کو ضرور دیکھنا ہے۔ مسل بنانا بنانا مسائل ضرور بن جاتے ہیں، تے سلیو لیس آپ اگر پہنتے ہیں تو آپ کے مسائل بڑھ جاتے ہیں، لیکن اگر آپ پورے بازو پہنتے ہیں تو آپ کو کوئی آپ کی طرف انگلی نہیں اٹھاتا، یہ یاد رکھیے۔ آمین۔ کوئی آپ کو یہ نہیں کہے گا کہ یہ کس طرح کا لباس پہننا ہے۔ سو میرے عزیزو، ہم نے اس بات پہ غور کرنا ہے کہ خدا ہمیں کیا بتاتا ہے، کیونکہ تصور روزہ یہی ہے کہ جب ہم روزہ رکھیں تو اپنے آپ کو چھاؤں کی طرح چھپائیں اور اپنے آپ کو اس طرح بنا لیں کہ ہمارا جو خدا ہے وہ ہمارے روزے کو قبول کر دے۔ آمین۔ اور ہم نے اس طرح بننا ہے کہ ہم خدا کی حضوری میں رہیں اور خدا سے پوری کی پوری برکت کو رسیو کریں۔ خدا اس کام کی صلہ سے ہم سب کو بڑی برکت دے۔